شان حضرت علی، جو تمہیں دوست رکھتا ہے وہ برائی سے روکے گا، اور جو تمہیں دشمن رکھے گا وہ برائی پر ابھارے گا، اکسائے گا۔ حضرت علی۔ سچے دوست اور محبت کی پہچان۔ دوست وہ ہے جو دوستی کا حق دوستی کی غیر موجودگی میں ادا کرے، اور غیروں کی محفل میں اس کی عزت اور مقام کی حفاظت کرے۔ حضرت علی۔ اچھا دوست آج کا انسان اور خوش نصیب شخص وہ ہے جس کو دوستی اور محبت جیسی خوش نصیبی حاصل ہو۔ حضرت علی۔ اگر تم کبھی مصیبت میں ہو تو یہ مت سوچو کہ کون سا پیارا، کون سا دوست، کون سا چاہنے والا کام آئے گا، بلکہ یہ سوچو کہ اب کون سا دوست چھوڑ کر جائے گا، اس کی اصلیت اب کیسے بے نقاب ہوگی۔ حضرت علی۔ اچھے دوست لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے۔ بات تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے، دوستوں کی اہمیت کو دھتکار دیا جائے، لوگوں کا استعمال کیا جائے۔ حضرت علی۔ اپنے پیارے دوست کو دعا کے لیے کہنے سے بہتر ہے، اپنے پیارے پیار کو دعا کے لیے کہنے سے بہتر ہے کہ اپنے عمل کو لوگوں کے دل سے ایسے ادا کرو کہ ان کے دلوں سے دعائیں نکلیں۔ اپنے عمل کو اتنا بلند کرو، اپنی چاہت اور محبت کو اتنا بلند کرو کہ سامنے والا بھی آپ کے لیے لبیک کہے۔ اپنے اندر اتنی محبت پیدا کرو، اتنی عزت و رتبہ پیدا کرو کہ آپ کا پیارا، آپ کا دوست، آپ کا چاہنے والا، اس کے دل سے ہر لمحہ ہر پل دعا نکلے۔ حضرت علی۔ دنیا میں